मेरा नाम ज़ैनब है और मैं 18 साल की हूँ। ये बात उन दिनों की है जब मैं स्कूल में पढ़ती थी। मेरी अम्मी शबनम एक प्राइवेट स्कूल में इंग्लिश की टीचर हैं और मेरे पापा दुबई की एक कंपनी में हैं। वो साल 2 साल में इंडिया आया करते हैं और कई दिनों के लिए ही आते हैं। जब वो घर आते थे तब अम्मी बहुत खुश रहती थीं, लेकिन उनके जाने के बाद अम्मी बहुत उदास हो जाती थीं। हमारा घर शहर की आबादी से दूर था। हम किराए के मकान में रहते थे। ये घर पापा के दोस्त अकबर अंकल का था। अकबर अंकल पापा के दोस्त थे। यही वजह थी कि वो हम लोगों से किराया नहीं लिया करते थे। अकबर अंकल हमारे घर अक्सर आया करते थे। उनके आने पर अम्मी बहुत खुश रहती थीं। उनके आने से अम्मी का अकेलापन दूर हो जाया करता था। कभी कभी हम लोग अकबर अंकल के साथ बाहर उनकी कार से आउटिंग पर भी जाते थे। धीरे धीरे वो हमारे साथ बेहद घुल मिल गए थे। एक दिन मैं स्कूल से घर आई तो देखा कि मेरे पापा के दोस्त अकबर अंकल आए हुए हैं। अम्मी दोपहर का खाना बना रही थीं। मैंने अपना स्कूल बैग कमरे में रखा और किचन की तरफ बढ़ गई, लेकिन अंदर का नज़ारा देखकर मेरे पाँव से ज़मीन निकल गई। मैंने चुपके से किचन में झांक कर देखा तो मैं देखती ही रह गई। हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारी एक और रोमांचक कहानी में। उम्मीद करती हूँ आपको ये कहानी बेहद पसंद आएगी। मेरी अम्मी एक कॉलेज में टीचर थीं। वो खुले विचारों वाली महिला थीं, लेकिन मुझे फिर भी अपनी अम्मी से ये उम्मीद नहीं थी। अभी स्कूल से आकर मैंने अपना ड्रेस भी नहीं बदला था। थोड़ी देर बाद अम्मी अपने किचन से बाहर आ गई थीं। उन्होंने खाना लगाया और मुझे आवाज़ दी। हम तीनों ने मिलकर लंच किया। फिर मैं टीवी देखने लगी। अम्मी और अंकल आराम करने लगे। फिर रात को अकबर अंकल, अम्मी और मैं खाना खाकर 10 बजे सोने लगे। मुझे नींद तो आ नहीं रही थी। तकरीबन 2 घंटे ऐसे ही बीत गए। मेरी आँख हल्की सी लगने लगी थी। तकरीबन 15 मिनट बाद मेरे कानों में चूड़ियों के खनकने की आवाज़ सुनाई पड़ी। मेरी नींद खुल चुकी थी। मैंने धीरे से अपने कमरे की खिड़की खोली, जो कि अम्मी के कमरे की तरफ खुलती थी। मेरी अम्मी और अकबर अंकल दोनों बातें कर रहे थे। अंकल ने कहा, शबनम, हम दोनों जो कर रहे हैं, तुम्हारे शौहर अल्ताफ़ मेरे बहुत अच्छे दोस्त हैं। दुबई जाने से पहले उन्होंने मुझसे कहा था कि मैं आपका और आपकी बेटी ज़ैनब का अच्छे से ख्याल रखूं। अकबर अंकल ने अपनी बात को ज़ोर देते हुए अम्मी को समझाया था। अंकल भी उनके मन की बात समझ गए। एक दिन मैं जब सुबह उठी तो देखा कि अकबर अंकल लेटे हुए थे। मैंने अंकल से पूछा, अम्मी कहाँ हैं? अंकल बोले, वो तो अपने कॉलेज चली गई। मैंने कहा, ठीक है, मैं आपके लिए चाय बना दूं? अंकल ने सिगरेट सुलगाते हुए हाँ में सर हिला दिया था। थोड़ी देर बाद मैं चाय लेकर आ गई थी। अंकल मुझे पास में बैठने का इशारा करने लगे। मैं वहीं उनके पास बैठ गई। कल रात को तुम सो रही थी या जाग रही थी? अंकल ने बड़े प्यार से मेरे सर पर हाथ फेरते हुए सवाल किया। अचानक इस तरह के सवाल से मैं सकपका गई थी। अंकल को शायद ये मालूम पड़ गया था कि अम्मी और उनकी बातें मैं सुन चुकी हूँ। अंकल ने कहा, देखो ज़ैनब, मैं तुम्हारा अंकल हूँ। तुम्हारी अम्मी का ख्याल रखना मेरा फ़र्ज़ है। तुम बड़ी हो गई हो, समझदार हो, इस बात को समझ सकती हो। मैंने बिना कोई जवाब दिए अपना सर नीचे झुका लिया था। फिर उन्होंने पूछा, वैसे कितने साल की हो गई हो तुम? मैंने कहा, पिछले महीने मैं 18 साल की हुई थी। अंकल ने मुझे अपने सीने से लगा लिया। फिर कहने लगे, तुम बड़ी हो गई हो मेरी बच्ची, तुम फिक्र मत करो, मैं तुम्हारे लिए तेरी अम्मी से बात करता हूँ। फिर अंकल ने मुझे बड़े प्यार से अपनी गोद में बिठा लिया। मैं बुरी तरह घबरा गई। मैं हल्की सी आवाज़ में बोली, अंकल प्लीज़ मुझे जाने दो। अंकल ने कहा, कुछ नहीं होगा तुझे मेरी गुड़िया रानी। पर मैं शर्मा रही थी क्योंकि वो मेरे अंकल थे। फिर एक दिन वो हुआ जिसकी मैंने कभी उम्मीद भी नहीं की थी। शाम के 9 बज रहे थे।
اکبر انکل کی کار دروازے پر آ کر رکی تھی۔ انکل کا رات کو اس طرح آنا کوئی نئی بات نہیں تھی، لیکن میں نے دروازے پر جا کر دیکھا کہ آج انکل کے ساتھ ایک اور آدمی بھی تھا۔ اکبر انکل بولے، ہائے شبنم، کیسی ہو؟ اس سے ملو، یہ میرا دوست اکرم ہے۔ امی نے دھیرے سے ہائے کر کے اپنا ہاتھ آگے بڑھایا تھا۔ پھر انکل کہنے لگے، اکرم، یہ میری پیاری سی ننھی سی بھتیجی زینب ہے۔ میں بنا جواب دیے اپنے کمرے میں چلی گئی تھی اور کھڑکی سے ان کی باتیں سننے لگی تھی۔ اکبر انکل امی کو کمرے میں لے کر گئے تھے اور اکرم انکل برآمدے میں ہی رکے ہوئے تھے اور بولے، شبنم، یہ میرا دوست اکرم ہے، آج رات یہ ہمارے ساتھ ہی رکے گا۔ انکل امی کو سمجھا بجھا رہے تھے، لیکن امی ماننے کو تیار نہیں تھی۔ امی نے کہا، تمہاری بات الگ ہے، تم میرے شوہر کے دوست ہو، لیکن ایک غیر مرد کو گھر پر نہیں روک سکتی۔ امی پریشانی سے اپنا سر پکڑے صوفے پر بیٹھی ہوئی تھیں۔ اکبر انکل بولے، میں اور اکرم بچپن کے دوست ہیں۔ میں نے اکرم کو بولا ہے کہ تم میرے بہت اچھے دوست الطاف کی بیوی ہو۔ امی نے کہا، تم نے مجھ سے پوچھ کر بولا تھا کیا؟ امی نے اپنی شنکا ظاہر کرتے ہوئے جواب دیا کہ گھر میں میری بیٹی زینب بھی ہے، وہ کیا سوچے گی میرے بارے میں؟ اب وہ چھوٹی نہیں رہی ہے۔ اکبر انکل نے کہا، ہاں، مجھے بہت اچھی طرح سے معلوم ہے کہ وہ بڑی ہو گئی ہے، اس کی تم فکر مت کرو، میں اس کو سنبھال لوں گا۔ پھر امی دھیرے دھیرے راضی ہو گئی تھیں۔ رات کو امی میرے کمرے میں آئیں اور مجھے ٹھیک سے سلا دیا اور لائٹ بند کر کے اپنے کمرے میں چلی گئیں۔ اکبر انکل شاید شراب پی رہے تھے، اس کا یہ روپ بھی میرے سامنے آنے لگا تھا۔ مجھے ان کے کمرے سے اب اکرم انکل کی بھی آواز سنائی دے رہی تھی۔ میں کھڑکی سے ان کی باتیں سننے کی کوشش کر رہی تھی۔ اچانک میرا ہاتھ کھڑکی سے لگا، جس کو امی نے سن لیا تھا۔ میں جان نہیں پائی کہ کیا ہوا، لیکن اگلے دن امی کا ویوہار کچھ بدلا بدلا سا تھا۔ مجھ سے رہا نہیں گیا۔ میں نے امی سے پوچھا، کیا بات ہے امی، آج آپ بہت اداس ہو؟ امی نے کہا، نہیں، ایسی تو کوئی بات نہیں ہے۔ کچھ دیر کے بعد امی نے مجھے اکیلے میں بلایا اور بولی، کل رات۔ اتنا سنتے ہی میرے کان کھڑے ہو گئے، میرا چہرہ لال ہو گیا۔ تب امی نے کہا، دیکھو بیٹی، تم جانتی ہو کہ تمہارے پاپا باہر رہتے ہیں، ان کو دبئی گئے ہوئے 3 سال سے بھی زیادہ ہو گئے ہیں۔ یہ سب کہتے ہوئے امی کا گلا بھر گیا، ان کی آنکھوں سے آنسو چھلک پڑے اور انہوں نے پوری سچائی بتائی کہ تمہارے ابو کو دبئی میں کسی کارن پولیس نے پکڑ لیا تھا۔ میرے سمجھ میں نہیں آ رہا کہ میں کیا کروں، اس لیے میں نے تمہارے انکل سے بات کر کے کوئی راستہ نکالنے میں لگی تھی۔ تم جیسا سوچتی ہو ویسا کچھ نہیں ہے، اور اس لیے میں کئی راتوں سے اچھے سے سو بھی نہیں پائی ہوں، جس کے لیے میں نے اکبر اور اکرم دونوں سے پیسے کی مدد لی ہے، لیکن اب میں انہیں لوٹا نہیں پا رہی ہوں اور وہ لوگ مجھے پریشان کرنے لگے ہیں۔ امی بری طرح ٹوٹ چکی تھیں۔ میں نے امی کو دلاسا دیا اور کہا، میں سمجھتی ہوں، کوئی بات نہیں ہے امی۔ میری اس بات سے ان کا دل کچھ ہلکا ہوا تھا اور وہ بولیں، بیٹی، تم ناراض نہیں ہونا مجھ سے۔ میں نے کہا، نہیں امی، اس میں ناراض ہونے والی کون سی بات ہے، ایسا تو کسی کے بھی ساتھ ہو سکتا ہے۔ امی کے چہرے پر کچھ مسکان آئی۔ میں اس وقت کچھ اور نہیں بولی۔ اب میں امی کی ہمراز ہو گئی تھی۔ میں نے ان سے کہا، امی، مجھے سمجھ نہیں آ رہا کہ یہ سب کیا ہو رہا ہے، لیکن مجھے آپ سے بس اتنا کہنا ہے کہ میں آپ کی بیٹی ہوں اور آپ سے بے حد پیار کرتی ہوں۔ مجھے آپ کا سہارا چاہیے، آپ بھی خود کو اکیلا مت سمجھو۔ امی نے مجھے گلے سے لگایا اور محسوس کیا کہ ان کا ایک مضبوط اور سچا سہارا تو ہمیشہ سے ان کے پاس تھا، ان کی اپنی بیٹی۔ اس انوبھو نے انہیں احساس کرایا کہ اپنے آتم سمان اور اپنے پریوار کے مان اور سرکشا کے لیے انہیں خود مضبوط بننا ہوگا۔ اگلے دن انہوں نے فیصلہ کیا کہ اب وہ کسی بھی ایسی پرستتھی میں نہیں رہیں گی جو انہیں اور ان کی بیٹی کے جیون پر نکاراتمک پربھاؤ ڈالے۔ انہوں نے اکرم انکل سے کھل کر بات چیت کی
اور ان سے کہا کہ اب وہ ان کے ساتھ کوئی اور संपर्क نہیں رکھ پائیں گی۔ انہوں نے خود کو میرے ساتھ ایک نئے جیون کی شروعات کے لیے تیار کیا اور اپنی کمزوریوں کو پیچھے چھوڑ کر ایک نئی راہ اپنائی۔ اس گھٹنا کے بعد میں اور میری امی نے ایک دوسرے کو ایک مضبوط سہارا بنایا اور ساتھ مل کر جیون کے سنگھرشوں کا سامنا کرنے کا نشچے کیا۔ اب ہمارے جیون میں ایک نئی دشا اور نئی شروعات تھی، جہاں ہم ایک دوسرے کا سہارا بن کر خود کو مضبوط اور سرکشت محسوس کر سکیں۔ تو دوستو، یہ تھی آج کی کہانی۔ آپ کی کیا رائے ہے اس کہانی پر ہمیں کمنٹ میں ضرور بتائیں۔ ویڈیو اچھی لگے تو لائک کریں، شیئر کریں، سبسکرائب کریں۔ دھنیہ واد۔